مہر اس کم سے کم ہمارے وہاں جو ہے ہمارے مذہب میں فقہ حنفی میں کم سے کم مہر جو ہے وہ 10 درہم ہے, 10 درہم. اور 10 درہم یہ درہم جو ہوتا ہے درہم یہ چاندی کا سکہ ہے, تو اس کا وزن جو ہے تقریباً 34 گرام ہوگا. 34 گرام چاندی, 34 یا 35 رکھ لو, تو یہ اتنی گرام چاندی کتنے میں آئے گی یہ مجھ سے زیادہ آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں. چاندی کا کیا بھاؤ ہے, 34-35 گرام چاندی کی کتنی قیمت ہوگی, 2000 کے 2200 کے 2100 میرے خیال میں اسی کے آس پاس ہے. تو کم سے کم مہر جو ہے وہ اتنا ہونا چاہیے, اس سے کم رکھیں گے تو مہر مصر لازم آئے گا. اور اس سے زیادہ پر اختیار ہے کہ جتنا آسانی سے دے سکے شوہر جو ہے, جتنا مہر آسانی سے دے سکے, یا جتنا لڑکی کے گھرانے میں اس طرح کی لڑکیوں میں رواج ہے اس طرح کا مہر باندھے. اور آج نے اس زمانے میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی شہزادیوں کا مہر یا ازواج مطہرات کا مہر جو ہے یہ 400 درہم باندھا تھا. 400 درہم. سوال کیا نا سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہر کتنا, تمہارے فاطمی بھی جو ہے وہ 400 درہم. اب 400 درہم کی اعلیٰ حضرت تقریب فرمائی کہ یہ جو پہلے وزن آتا تھا تولا یا بھری, تو بھری کے بارے میں سونا جو ہے سونا چاندی جو ہے وہ بھری سے ملتی تھی, ایک بھر روپیہ بھر, پہلے جو چاندی کا روپیہ آتا تھا اس کو روپیہ بھر بولتے تھے, تو 160 روپیے بھر, 160 روپیے بھر چاندی. تو تقریباً اس زمانے میں نیا جو وزن ہے گرام سے تو تقریباً جو ہے وہ 1 کلو 800 گرام چاندی ہوگی. تقریباً اندازہ کر, 1 کلو 800 گرام. یہ جو مہر فاطمی آپ کہتے ہیں, کہیں گے کیا مہر فاطمی رکھ دو, ان کو پتہ ہی نہیں مہر فاطمی کیا ہے. تو تقریباً 1 کلو 800 گرام چاندی, یعنی تقریباً 2 کلو ہو گئے. اتنی 200 گرام کم, 2 کلو میں 200 گرام کم چاندی یہ مہر فاطمی.